میری زندگی کا ایک بڑا عجیب واقعہ، مدینہ منورہ میں میری شخص سے ملاقات ہوئی. اسد بھائی میرا خیال ہے 31 سال سے، بلکہ اس کو ہم نے دکھایا بھی بدی چل پر، 31 ایئرس سے وہ بندہ جدہ میں رہتے ہیں، آج تک مدینہ شریف نہیں گئے تھے. اللہ، وہ ایسے لوگوں سے مل گئے. پتہ نہیں ایسے بھی لوگ ہیں دنیا میں، میں تو حیران ہوا کہ جو کہتے ہیں مدینہ شریف جانے کا فائدہ ہی کوئی نہیں، وہ کہتے ہیں میں مکے جاتا اور مکے سے واپس جدہ آ جاتا. اچانک میں نے مدینہ چینل دیکھنا شروع کیا، اور مدنی چینل کے ذریعے مجھے مدینے کی محبت ملی، مدینے کا پیار ملا، عشق مدینہ ملا. کہ اتنی بڑی سعادت، لاکھوں ہزاروں لوگ مدینے جانے کے لیے رو رہے ہیں اور میں جدہ میں بیٹھا، میرے تو قریب ہی مدینہ شریف ہے، کچھ بھی نہیں. لائف ٹائم میں فرسٹ ٹائم وہ مدینہ شریف آیا، اور اس سے ہماری ملاقات ہوئی کہ آج میں مدینے آیا ہوں تو مدنی چینل والوں کی وجہ سے. سبحان اللہ.